الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر خیر چل رہا تھا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی ابتلاء اور آزمائش کا. امام محترم کی زندگی کے آزمائشی ایام کے تین مرحلے گزر چکے ہیں. پچھلے جمعے کے خطبے میں جو بات بیان کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ حاکم وقت کی جانب سے ایک حکم نامہ جاری کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو اس حاکم وقت کی مدت خلافت کے دوران روپوش ہو کر رہنا پڑا، انڈر گراؤنڈ ہو کر رہنا پڑا. لیکن خوش قسمتی کہیے کہ ایک بزرگ عالم دین عبداللہ ابن محمد الادرمی کی فکر اور ان کی سوچ اور ان کے مناظرے نے جو فتنہ بہت زمانے سے سر اٹھائے ہوئے تھا، اس فتنے کا اور اس بدعت پر مبنی عقیدے کا خاتمہ کر دیا. لیکن اس کے باوجود امام احمد ابن حنبل کی مشکلات ابھی ختم نہیں ہوئی ہیں، بلکہ کچھ پریشانیاں پھر بھی باقی رہیں. انشاءاللہ آج کے خطبے میں اسی تعلق سے آپ سے گفتگو ہوگی. واثق باللہ جب دنیا سے چلا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کا بھائی متوکل علی اللہ حکومت کی باغ ڈور سنبھالتا ہے، تو لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں، خوشی محسوس کرتے ہیں، اس لیے کہ لوگوں کو پہلے سے اس کا رجحان، اس کی فکر، اس کی سوچ کا کچھ نہ کچھ اندازہ تھا کہ یہ شخص سنت اور اہل سنت سے محبت کرنے والا انسان ہے، اس لیے اس سے خیر کی امید ہی کی جانی چاہیے. اور ہوا بھی ہی، متوکل نے آتے ہی اس پیچیدہ مسئلے کے سلسلے میں
سخت موقف اختیار کیا، جس پیچیدہ مسئلے کی وجہ سے ہزاروں لوگ قتل کر دیے گئے، علماء اکرام بڑے بڑے جنہیں قتل کیا گیا، تو متوکل نے آنے کے بعد حکومت سنبھالنے کے ساتھ ایک حکم نامہ لکھوایا اور اسلامی سلطنت کے گوشے گوشے تک اس کو پہنچایا گیا، اور وہ حکم نامہ یہ تھا: لا يتكلم احد في القول بخلق القرآن، کہ کسی شخص کو قرآن مخلوق ہے اس سلسلے میں زبان کھولنے کی اجازت نہیں ہے. کوئی شخص اس مسئلے کے سلسلے میں اب گفتگو نہیں کرے گا. تو جتنے بھی بدعتی فرقے تھے اس سے پہلے سر اٹھائے ہوئے تھے اور طرح طرح سے اس مسئلے کو ایک بنیادی عقیدے کا، اسلامی عقیدے کا جز بنائے ہوئے تھے، اس حاکم وقت نے یہ اعلان کرنے کے ساتھ ہی اس کا خاتمہ کر دیا کہ اب کسی کو اس سلسلے میں زبان کھولنے کی اجازت نہیں ہے. اور اس کے، اس حاکم کے اس حکم نامے کو بہت سراہا گیا اور سراہا جانا چاہیے. کہا گیا کہ جس طریقے سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب عرب کے بے شمار قبائل نے اللہ کے رسول کی وفات کے بعد زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس فتنے کا خاتمہ کیا. تو متوکل بھی اس فتنے کے خاتمے کے ذریعے سے اپنے پیش رو حکمرانوں کی صف میں شامل ہو گیا، اور ایک طریقے سے اس نے احیاء سنت کا کام کیا اور بدعت کو ختم کرنے کی اس نے ٹھان لی کہ اس بدعت کا خاتمہ کرنا ہے. گویا کہ یہ حکومت کی طرف سے اعلان تھا کہ اب اس بدعت کا خاتمہ ہو جانا چاہیے. مشہور عالم دین سیوطی نے تاریخ الخلفاء میں لکھا ہے: واستقدم المحدثین الى سامرہ اجزل عطایاہم واکرمہم وامرہم بان یحدثوا باحادیث الصفات والرؤیا، کہ اس حاکم وقت نے سامرہ جو ایک شہر ہے یا ان کی اس وقت کی راجدھانی تھا یہ شہر، وہاں بڑے بڑے محدثین حدیث کے عالم دین بلوائے، طلب کیا ان کو اور انہیں بہت سارے انعامات اکرامات سے نوازا گیا اور ان کو حکم دیا گیا کہ اللہ رب العزت کی صفات کے سلسلے میں جو احادیث اللہ کے رسول سے مروی ہیں یا اللہ تعالیٰ کی رویت کے سلسلے میں، دیدار کے سلسلے میں جو حدیثیں اللہ کے رسول سے ثابت ہے، ان کو بیان کیا جائے، ان کی روایت کی جائے. جبکہ اس سے پہلے تین ادوار گزر چکے تھے جن میں علماء اکرام کو یہ اس طرح کی حدیثیں بیان کرنے کی اجازت یا پرمیشن ان کو نہیں تھا. اس طریقے سے یہ حاکم وقت آیا اور بدعتی فرقے جتنے بھی تھے ان کا سر کچلنے کی کوشش کی، لیکن امام احمد ابن حنبل کے ساتھ اس کا کیا معاملہ تھا، کیا سلوک رہا، میں یہ بات ذکر کرنا چاہتا ہوں. امام احمد ابن حنبل کے ساتھ اس کا معاملہ ابتدائی طور پر کہا جائے بہت ٹھیک رہا. امام احمد کی یہ بہت عزت کرتا تھا، ان کا احترام کرتا تھا، اور اسی ادب و احترام کا نتیجہ تھا کہ اس نے اپنے نائب کو اسحاق ابن ابراہیم کو ایک خط لکھا تھا کہ امام احمد ابن حنبل کو میرے پاس بھیجنے کی تیاری کرو، میرے پاس ان کو بھیجا جائے، میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، میں امام محترم سے ملنا چاہتا ہوں. لیکن
کچھ اسباب تھے جن کی وجہ سے امام احمد ابن حنبل کی یہ ملاقات متوکل کے ساتھ نہیں ہو سکی، جو اللہ رب العزت کے مخلص بندے ہوتے ہیں ان کی زندگی میں کہا جاتا ہے کہ آزمائش پر آزمائش آتی ہے، ایک آزمائش ختم نہیں ہوتی ہے تب تک دوسری اور اس کے بعد تیسری شروع ہو جاتی ہے۔ امام احمد ابن حنبل پر ایک اور آزمائش شروع ہوتی ہے، اور اگر یہ آزمائش جو شروع ہوئی تھی کامیاب ہو جاتے مخالفین اس سازش میں کہیے، تو امام احمد ابن حنبل کا خاتمہ ہو سکتا تھا۔ جتنے بھی بدعتی فرقے تھے سارے لوگوں کے دلوں میں امام احمد ابن حنبل کے تعلق سے بغض، عناد، حسد بھرا ہوا تھا کہ کسی بھی طریقے سے اس شخص کا خاتمہ کیا جائے، دنیا سے اس کو رخصت کر دیا جائے۔ ہر طرح سے ہر ممکن کوشش کی گئی اس شخص کو مارنے کی یا دنیا سے ختم کرنے کی۔ لہذا اہل بدعت نے ایک پلان بنایا، ایک منصوبہ بندی کی، یہ ایک سازش کی امام صاحب کے خلاف، اور اس سازش کا ماسٹر مائنڈ آپ کہہ سکتے ایک شخص تھا جس کا نام ہے ابن البلخی۔ اس نے خلیفہ وقت کے پاس جا کر شکایت کی امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی، اور شکایت کیسی، معمولی شکایت نہیں، انتہائی خطرناک شکایت۔ کیا کہا جا کر؟ ان رجلا من اہل بیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قد اوا الى منزل احمد ابن حنبل، اللہ کے رسول کے خاندان سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے امام احمد ابن حنبل کے گھر میں پناہ لے رکھی ہے، اور وہ شخص کیا کر رہا ہے؟ وہ یبایع لہ الناس فی الباطن، اور وہ شخص خفیہ طریقے سے بیعت لے رہا ہے، یعنی جو حاکم موجود ہے اس کے خلاف خفیہ طریقے سے بیعت لے رہا ہے، خود حاکم بننا چاہتا ہے۔ اور متوکل کے بارے میں آتا ہے کہ متوکل، یہ عالوی خاندان کہا جاتا تھا جو حکومت کے خلاف کبھی کبھی ان کی سازشیں ہوتی رہتی تھی، بہت سخت تھا۔ تو یہ شکایت سننے کے بعد متوکل کے تو ہوش اڑ گئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کہ اس کے اور اس کی حکومت کے خلاف لوگ بغاوت کی تیاری کر رہے ہیں، بغاوت پر آمادہ ہیں، اور ساتھ کون دے رہا ہے، کہاں پر یہ بغاوت ہو رہی ہے؟ احمد ابن حنبل کے گھر میں یہ سازش ہو رہی ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس کی کتنی سخت سزا ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد متوکل نے اپنے نائب کو، بغداد میں جو نائب تھا، اس کو حکم دیا کہ رات کے کسی حصے میں احمد ابن حنبل کے گھر پر چھاپا مارا جائے، گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیا جائے۔ لہذا حکومت کے کارندوں کی ایک بڑی تعداد رات کے تاریخ حصے میں اچانک اپنے اپنے ہاتھوں میں مشالیں اٹھائے ہوئے امام احمد ابن حنبل کے گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں، یہاں تک کہ کچھ لوگ چھت پر چڑھ جاتے ہیں کہ آخر اس گھر میں ہو کیا رہا ہے۔ فوجدوا احمد جالسا فی دارہ مع عیالہ، تو لوگوں نے دیکھا کہ امام احمد ابن حنبل اپنے گھر والوں کے ساتھ گھر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ فسالوہ عما ذکرانہ، حکومت کے ذمہ داروں نے امام احمد سے سوال کیا کہ آپ کے سلسلے میں ہمیں یہ شکایت ملی ہے کہ آپ کے گھر میں ایک ایسا شخص ہے
جو حکومت کے خلاف خفیہ طریقے سے بیعت لے رہا ہے، یہ شکایت آپ کے خلاف کی گئی ہے، اس کا کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ فقال لیس عندی من ھذا علم، امام احمد ابن حنبل نے کہا کہ مجھے اس سلسلے میں کوئی علم نہیں ہے، ولیس من ھذا شیء، اور اس کی کوئی حقیقت بھی نہیں ہے، ولا ھذا فی نیتی، اور میری نیت میں بھی یہ چیز نہیں ہے۔ یہ صحیح ہے کہ حکومت اور میرے درمیان کچھ اختلافات ہیں اور کچھ چپقلش ہے، لیکن میں حکومت کے خلاف کوئی بغاوت کروں یہ تو میرے دل میں بات نہیں ہے۔ وَإِنِّي لَأَرَى أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ، اور کہا کہ میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ علانیہ طور پر یا خفیہ طور پر ہر حال میں حاکم وقت کی مجھے اطاعت کرنی چاہیے، ہر مسلمان کو اطاعت کرنی چاہیے حاکم وقت کی، اور اتنا ہی نہیں، وَإِنِّي لَعَدُوُ اللَّهَ تَعَالَى لَهُ بِالتَّسْدِيدِ وَالتَّوْفِيقِ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، کہا کہ میں تو دن رات حاکم وقت کی توفیق کے لیے اور صحیح راستے پر قائم رہنے کے لیے اس کے حق میں دن رات دعا کرتا ہوں، تو آپ یہ بتائیں کہ میں حاکم کے خلاف کیسے بغاوت یا سرکشی کر سکتا ہوں۔ فَفَتَّشُوا مَنزِلَهُ حَتَّى مَكَانَ الْكُتُبُ، تو لوگوں نے پورے گھر کی تلاشی لی، کتابیں جہاں رکھی ہوئی تھیں اس جگہ کی تلاشی لی، خواتین جہاں رہتی تھیں ان کی رہائش کی تلاشی لی گئی، چھت اور جو بھی کچھ ہو سکتا تھا ہر چیز کی تلاشی لی گئی۔ فلم یرو شیئن، لیکن کوئی ایسی چیز وہاں پر ان کو نظر نہیں آئی۔ اس کے بعد متوکل کو یقین ہو گیا کہ امام احمد ابن حنبل اس الزام سے اور اس شکایت سے جو انتہائی خطرناک تھی اس سے بری ہے، اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، اور اس نے محسوس کیا کہ جو اہل بدعت ہیں انہوں نے یہ سازش رچی ہے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے خلاف، کس لیے؟ لیتم لہم اراد من عیادت الامام الی سجنہ، تاکہ دوبارہ سے امام صاحب کو قید خانے میں داخل کیا جا سکے، قید خانے تک دوبارہ پہنچایا جا سکے، یا ان کا خاتمہ کیا جا سکے، اس لیے سازش رچی گئی تھی۔ تو امام احمد ابن حنبل اہل بدعت کے گلوں کی ہڈی بنے ہوئے تھے، اور ہر ممکن کوشش تھی اہل بدعت کی کہ کسی بھی طریقے سے اس شخص کا خاتمہ کر دیا جائے۔ آئیے اس سازش کا جو ماسٹر مائنڈ تھا ابن البلخی، اب بات واضح ہو گئی کہ یہی قصور وار ہے، اور اس شخص کو اس سازش کی سزا ملنی چاہیے، اس کی کیا سزا ہو سکتی ہے؟ متوکل نے ابن البلخی کو گرفتار کروایا، اور گرفتار کروانے کے بعد امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کروایا کہ اگر امام صاحب معاف کر سکتے ہیں تو میں معاف کر سکتا ہوں، اور اگر امام صاحب معاف نہیں کریں گے تو میں معاف نہیں کروں گا اس شخص کو، اور اس کی سزا قتل کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے۔ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کیا گیا، اور اس سے پوچھا گیا کہ آپ حاکم وقت کے پاس اپنا کیا جواب داخل کرانا چاہتے ہیں، کیا جواب دینا چاہتے ہیں؟ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے مورخی نے لکھا ہے، فعفا عنہ، امام صاحب نے اس شخص کو معافی دے دی، معاف کر دیا۔ کیوں معاف کر دیا؟ کہا لعلہ یکون لہ سبیان یحزنہم قتلہ، کہ شاید کہ اس شخص کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے، اس شخص کو قتل کر دیا جائے گا تو اس کے بچوں کو غم ہوگا، اس کے بچے رنجیدہ ہوں گے،
اہل خانہ پریشان ہوں گے، اس امید میں امام احمد ابن رحمت اللہ علیہ نے اس شخص کو بھی معاف فرما دیا. اس کے بعد متوکل کی جانب سے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نام ایک خط جاتا ہے، اور اس خط میں متوکل واقعی اس مسئلے کی، جس مسئلے کی وجہ سے کافی علماء اکرام کو قتل کر دیا گیا، حقیقت جاننا چاہتا تھا، صحیح بات تک پہنچنا چاہتا تھا کہ اس مسئلے کے دلائل اور حجت کیا ہے، دلیل اور حجت کیا ہے. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے پاس سوال نامہ جاتا ہے، اور امام احمد ابن حنبل اس کے جواب میں ایک مختصر سا رسالہ کہیے یا کتابچہ کہیے وہ تحریر کرتے ہیں، لکھواتے ہیں، اور اس کتابچے میں صحابہ سے مروی آثار اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرفوع احادیث کا تذکرہ کرتے ہیں، جن سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ قرآن یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یہ مخلوق نہیں ہے. یہ رسالہ یا یہ خط یا جواب متوکل کے پاس پہنچتا ہے. متوکل کے پاس جب یہ خط پہنچ جاتا ہے، اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ اب تک جو کچھ ہوا ہے وہ غلط ہی ہوا ہے امام صاحب کے سلسلے میں، اور امام صاحب کو کافی کچھ سزائیں دی گئی ہیں، کوڑے لگائے گئے ہیں، بہت پریشانیاں، تکلیفیں، ایذائیں پہنچائی گئی ہیں، بہت ساری زیادتی ہوئی ہے امام صاحب کے ساتھ. لہذا وہ یہ سوچتے ہوئے کہ میں اگر ان زیادتیوں کا کچھ بدلہ دنیا میں اگر دے سکتا ہوں، اور کچھ انعام و اکرام سے اگر میں نواز سکتا ہوں اس شخص کو، تو میں کچھ ہدیہ عطیہ اس کو دے سکتا ہوں. اس لیے متوکل نے اپنے ایک دربان کو بلایا جس کا نام قوصرہ ذکر کیا جاتا ہے، یعقوب ابن ابراہیم. ایک دربان کو بلایا اور 10,000 درہم خلیفہ نے اس کو دیے، اور وہ لے کر امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں جاتا ہے اور کہتا ہے یقرأ علیک السلام ویقول استنفق ہذہ، کہ یہ درہم متوکل نے آپ کو دیے ہیں اور سلام کہا ہے، اور کہا ہے کہ ان کو آپ اپنی ضروریات پر خرچ کریں گے، صرف آپ کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں ہے. یہاں امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کی اس انعام کی شکل میں ایک اور آزمائش شروع ہو جاتی ہے کہ اسے قبول کیا جائے یا نہ قبول کیا جائے. لیکن کہا کہ فامتنع من قبولها، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے بادشاہ وقت کے اس انعام، اس اکرام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا کہ میں اس کو قبول نہیں کروں گا. فقال یا ابا عبداللہ انی اخشا من ردک ایاہا علیک من ردک ایاہا ان یقع وحشۃ بینک و بینہ. لیکن جو دربان تھا وہ بہت ہوشیار تھا، اس نے کہا کہ امام صاحب، اگر آپ نے حاکم کے اس عطیے کو، انعام کو قبول نہیں کیا، تو مجھے اندیشہ ہے اور خوف ہے اس بات کا کہ کہیں آپ کے درمیان اور حاکم وقت کے درمیان دوری نہ پیدا ہو جائے، تعلقات خراب نہ ہو جائے. حاکم یہ سمجھے گا کہ میری توہین ہے اس میں، اور اس سے بات بڑھے گی اور معاملات بگڑنے شروع ہو جائیں گے. کہا والمصلحت لک فی قبولها، مصلحت اسی میں ہے کہ آپ اس ہدیے کو، انعام کو قبول فرما لیجئے. لہذا وہ دروان 10,000 درہم
رکھ کر امام احمد ابن حنبل کے سامنے چلا گیا. اس کے بعد رات کا جب آخری حصہ ہوتا ہے, امام احمد ابن حنبل اپنے سارے گھر والوں کو, اہل و عیال کو اکٹھا کرتے ہیں اور اپنے چچا زاد بھائیوں کو, چچا کو, چچاؤں کو اکٹھا کرتے ہیں اور ان کو بلا کر کہتے ہیں لم انم ہاذہ اللیلۃ من ہاذا المال, کہ میرے پاس یہ 10,000 درہم آئے ہیں بادشاہ وقت کی جانب سے جس کی وجہ سے مجھے نیند نہیں آئی. یہ فرق ہے ہمارے اور اس امت کے اولین لوگوں کے درمیان کہ اتنے درہم ملنے کے بعد چین اور سکون کی نیند نہیں سو سکے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بہت آرام سے سونا چاہیے تھا, لیکن کہتے ہیں کہ رات بھر میں سویا نہیں ہوں کہ اس مال کا آخر کیا کیا جائے. حالانکہ یہ مال انہی کے لیے تھا. فجلسوا وكتبوا اسماء جماعة من المحتاجين من اہل الحدیث وغیرہم من اہل بغداد والبصرہ. گھر کے سارے لوگوں کو مصروف کر دیا. گھر کے سارے لوگ کیا کام کر رہے تھے رات کے آخری حصے میں بغداد میں اور بصرہ کے اندر, جو حدیث کے علماء کرام ہیں, فقیر ہیں, محتاج ہیں, ان کے نام درج کر رہے تھے, ان کی لسٹ بنا رہے تھے اور سارے لوگوں کے نام درج کی لسٹ بنائی. ثم اصبح وفرقها في الناس, اور وہ 10,000 درہم ان غریب اور مسکینوں میں تقسیم کر دیے. کسی کو 50 درہم, کسی کو 100 درہم, کسی کو 200 درہم دیے. ولم يبق منها درہما, لیکن اپنے لیے ان میں سے کوئی درہم باقی نہیں رکھا. مورخین نے لکھا ہے تصدق بالکیس الذی کانت فیہ, وہ تھیلی جس کے اندر بادشاہ نے درہم رکھوا کر بھیجے تھے وہ تھیلی بھی صدقہ کر دی, فقیروں کو پر تقسیم کر دی. اس تھیلی کی قیمت بھی اس کو بھی نہیں استعمال میں لیا. ولم یوتے منہا لأہل ہی شیا, اپنے گھر والوں کو اس میں سے ایک درہم بھی نہیں دیا. حاکم وقت تک یہ بات پہنچی, خبر تو پہنچ جاتی ہے کہ امام صاحب کو یہ انعام دیا گیا تھا, تو آخر اس کا انہوں نے کیا کیا ہے, اس کا مصرف کیا کیا ہے, انہوں نے کہاں استعمال کیا ہے. حاکم وقت تک, خلیفہ تک یہ خبر پہنچتی ہے کہ پورا کا پورا انعام انہوں نے صدقہ کر دیا ہے, یہاں تک کہ تھیلی بھی صدقہ کر دی ہے. فقال علی بن الجہم یا امیر المومنین انہ قد قبلها منک وتصدق بها عنک. ایک سمجھدار انسان تھا, اس نے امام احمد بن حنبل کی طرف سے معذرت پیش کی کہ امام صاحب نے آپ کا انعام تو قبول کر لیا ہے, اور قبول کرنے کے بعد انسان کو اختیار ہوتا ہے کہ وہ چاہے خود اپنے لیے استعمال کرے یا دوسرے کو دے دے, اس لیے کہ وہ مالک ہو گیا. تو کہا کہ امام صاحب نے اس کو قبول کیا آپ کی جانب سے, آپ نے دیا اور انہوں نے آپ کی جانب سے اس کو صدقہ کر دیا. وماذا یصنع احمد بالمال, اور امام احمد کو مال کی ضرورت کیا ہے, کیا کرتے وہ مال کا. انما یکفیہ رغیف, امام صاحب کی جو عام زندگی ہے اس کے لیے تو ان کو ایک روٹی کافی تھی. فقال صدقت, تو متوکل نے کہا کہ ٹھیک ہے تم جو کچھ کہہ رہے ہو صحیح ہے, صحیح ہے تمہاری بات. تو یہ امام احمد نے احمد رحمت اللہ علیہ کی کہہ سکتے ہیں مالی آزمائش تھی, مالی امتحان تھا کہ جو انعام ملا ہے آخر اس کو کیسے تصرف میں لایا جائے اور اس کا کیا کیا جائے. اس لیے کہ امام صاحب کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے ان لکل امت فتنۃ وفتنۃ امتی المال, ہر امت کے لیے کوئی نہ کوئی فتنہ ہوتا تھا,
کوئی ایسی چیز ہوتی تھی جس کے ذریعے سے اس کا امتحان ہوتا تھا، آزمائش ہوتی تھی، اس کے ذریعے سے اس کو پرکھا جاتا تھا، جانچا جاتا تھا کہ کون صحیح ہے، کون صحیح نہیں ہے، کون گمراہ ہے اور کون راہ راست پر ہے۔ ہر امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی چیز امتحان کی رکھی ہے جس کے ذریعے سے اس کا امتحان ہونا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا وَفِتْنَةُ أُمَّتِ الْمَالِ، اور میری امت کا جو فتنہ ہے، جو آزمائش ہے، جو امتحان ہے، زیادہ تر حالات میں جس کے ذریعے سے اس امت کو آزمایا جائے گا اور یہ دیکھا جائے گا کہ کون اس تعلق سے گمراہ ہوتا ہے اور کون گمراہ نہیں ہوتا ہے۔ یہ مال جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے، اگر ہم حلال و حرام کی تمیز کے ساتھ کماتے ہیں اور حلال اور جائز راستوں میں خرچ کرتے ہیں اور مال کے حقوق ادا کرتے ہیں، تو یہ ہمارے لیے کیا ہے؟ نعمت ہے۔ لیکن اگر مال حاصل کرنے میں حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتے ہیں، حرام راستوں میں اڑاتے ہیں، مال کے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں، تو یہ مال ہمارے لیے کیا ہے؟ آزمائش ہے، امتحان ہے، ہماری گمراہی کا ذریعہ ہے۔ اکثر حالات میں یہ مال انسان کو گمراہ کر دیتا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا فتنہ یہ مال ہوگا۔ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے یہ بات تھی، اور یہی ایک ارشاد نہیں، اور بھی آپ کی احادیث موجود ہیں۔ آپ نے فرمایا تھا خاف علیکم واللہ ما خاف علیکم ان تشرکوا بعدی، کہ مجھے تمہارے سلسلے میں یہ اندیشہ، یہ خوف نہیں ہے کہ میرے بعد تم شرک کرو گے، ولکن اخاف علیکم ان تنافسوا فیہا، اندیشہ یہ ہے کہ تم دنیا حاصل کرنے کے لیے، مال حاصل کرنے کے سلسلے میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے، حلال و حرام کی تمیز چھوڑ دو گے۔ فتحلکو کما ہلک من کان قبلکم، تو جس طریقے سے تم سے پہلے والے لوگ ہلاک ہو گئے، اسی راستے پر چل کر تم بھی ہلاک و برباد ہو جاؤ گے۔ تو یہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی آزمائش کا چوتھا دور تھا۔ ہر طریقے سے امام احمد ابن حنبل کی آزمائش کی گئی، ان کا امتحان لیا گیا، اور ہر امتحان میں سرخرو ہوئے، کامیاب ہوئے، اگرچہ مشکلات ان کے سامنے آتی رہی۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بھی اس جلیل القدر امام کی زندگی سے اور اس کی زندگی کے حالات اور واقعات سے کچھ سیکھنے کی اور کچھ سمجھنے کی، اور پھر سیکھنے سمجھنے کے بعد عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔